साढ़ियां चाली शेरां 540 मारे ने। ये गाना हमें सुनने को मिलता था जब 1971 की हमारी इंडिया के साथ जंग हो रही थी। तो हमें इस तरह के मुहावरे और इस तरह की बातें, धर रगड़ा भाई धर रगड़ा, ये हम बच्चे छोटे होते थे तो ये इस तरह के हमें गाने उस वक़्त सुनाई देते थे। फिर नतीजा हमें ये पता चला कि बांग्लादेश जो है वो बन गया, यानी मशरक़ी पाकिस्तान हमारे हाथ से निकल गया और हमारे 90,000 कैदी जो है वो वहाँ पर रह गए। तो हमारे वो 40 शेर जिन्होंने 540 मारे थे, या वो धर रगड़ा जो गाना चलता था, वो जिन्होंने बनाया था और जो उस पर रोज़ाना ढोल बजाते थे, फिर उनकी गुफ्तगू जो है वो बंद हो गई। तो अभी तरीके तालिबान पाकिस्तान ने अपनी जंग बंदी जो है उसका एक तरफ़ा उससे इनकारी होने का ऐलान कर दिया है। उनका कहना यह है कि हुकूमत पाकिस्तान ने जो उनसे वादे किए थे वो उन्होंने पूरे नहीं किए। तो अब भी हमें बाज़ गश्त वही सुनाई देती है कि 40.5 शेरां 540 मारे ने। अवाम को यही सुनाया जाता है और अवाम भी ऐसी है कि वो इस बात पर यकीन किए बैठी है। अब ज़रा आगे चलते हैं। 540 शेरों वाली बात तो 1971 में हुई थी, फिर 1977 में हमें एक बात सुनने को मिली, और वो ये सुनने को मिली कि हमारे जो फ़ौजी हजरात थे, जिनको उस वक़्त की पॉलिटिकल गवर्नमेंट, जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो इस मुल्क के वज़ीर आज़म थे, तो उन्होंने उन लोगों के ख़िलाफ़ बुलाया जो उस वक़्त हुकूमत के ख़िलाफ़ 9 सितारे के कौमी निशान पर, यानी इंतखाबी निशान पर जो हल था, वो उनके कहने पर जुलूस निकालते थे। तो लॉ एंड ऑर्डर को बरकरार रखने के लिए जब फ़ौज के लोगों को आगे लाया गया, हालांकि उनको नहीं लाया जाना चाहिए था, तो उन लोगों ने कहा कि जी ये तो अल्लाह रसूल का नाम लेते हैं, इसलिए हम इन पर गोली नहीं चलाएंगे। तो ये पाकिस्तान की तारीख़ का वो वाक़या है जो हमने अपनी आंखों से एज अ स्टूडेंट स्कूल लाइफ में सुना कि जी हमारे फ़ौज के लोग बहुत आला हैं और ये किसी सूरत उन पर गोली नहीं चलाएंगे जो इस्लाम का नाम लेते हैं। तो यहाँ से कहानी हमारी डेवलप होना शुरू हो गई। फिर हम आगे चलते हैं तो हमें तहरीक तालिबान अफ़गानिस्तान, यानी वो इमारात इस्लामी अफ़गानिस्तान के लोग नज़र आए जो तालिबान की शक्ल में उभरे, क्योंकि पहले तो मुजाहिदीन थे, फिर मुजाहिदीन आपस में लड़ पड़े जब रशिया की यानी सोवियत यूनियन की फ़ौजें वहाँ से निकल गईं। तो उनको चुप कराने के लिए ये तालिबान जो है वो मैदान में आए और उन्होंने पूरे अफ़गानिस्तान पर तकरीबन मासवाई वो इलाके जो शुमाली इत्तेहाद के ज़ेर कंट्रोल थे, यानी वो तुर्कमानिस्तान और इस तरह के स्तान वाले जितने इलाके यानी ममालिक के साथ के एरियाज़ थे वो उनके कंट्रोल में थे, क्योंकि वो उनको शुमाल से मदद मिलती थी। तो बकाया तालिबान के पास चले गए। तो यहाँ से बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी जो है वो फिर डेवलप होती है। फिर इन तालिबान ने अपना तसल्लुत कायम किया, इन्होंने अलकायदा को अपने परों के नीचे बना दी, और फिर अमेरिका में 9/11 की सूरत हाल सामने आई। फिर अमेरिकन जो हैं वो अफ़गानिस्तान में उन्होंने कदम रखे और इन तालिबान के अगेंस्ट उन्होंने अपने वो डेज़ी कटर और अपने B-52 बॉम्बर्स और फिर न जाने कौन कौन से असले उन्होंने टेस्ट किए जो यानी वो दावे करते थे। उन्होंने फिर प्रैक्टिकली करके दुनिया को बताया कि देखें हमारे वेपन्स कितने आला हैं। खैर वो स्टोरी आगे चलती गई और उसके बाद तालिबान ने जब कब्ज़ा कर लिया तो हम बहुत हैरान हुए और हमने ये कहा कि तालिबान ने आज़ादी की ज़ंजीरें जो हैं, ग़ुलामी की ज़ंजीरें तोड़ दी हैं और आज़ादी के परवाने उन्होंने हाथ में पकड़े और अब वो बिल्कुल आज़ाद जो है वो मुल्क के आज़ाद हुक्मरान बन बैठे हैं। तो अब इसमें हमारे वो 1977 के जो हमने कहा कि हमारे फ़ौज के लोग जो कलमा और रसूल पाक का नाम लेने वाले हैं उनके ख़िलाफ़ गोली नहीं चलाएंगे। तो अब तालिबान तो आ गया अफ़गानिस्तान में, तो जो TTP है यानी तहरीक तालिबान पाकिस्तान, अब वो भी तो नाम लेते हैं कि जी हम तो इस्लाम का नाम लेते हैं और फिर हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकार हैं, तो हम उनका नाम लेते हैं। तो हमारी फ़ौज इन पर गोली कैसे चलाएगी? पुलिस तो हमारी पहले ही हमारी तरीके लब्बैक पाकिस्तान से कुट खा बैठी है
اور اس کے ایک جان باز نے، یعنی ایک اے ایس آئی کے لیول کے افسر نے اپنے آئی جی کو خط لکھ کر پوری داستان جو ہے وہ پوری دنیا پر بتا دی ہے کہ یہاں پر کیا چل رہا ہے۔ اس سے پہلے ہماری عدالت جو ہے وہ فیض آباد دھرنے میں قاضی فائزی سے کا جو فیصلہ تھا اس میں بھی بہت کچھ کہہ چکی ہے۔ تو اب جب ہماری فوج جو ہے وہ ان ٹی ٹی پی طالبان کے سامنے یعنی گولی نہیں چلائے گی، کیونکہ وہ بھی اسلام کے پیروکار ہیں، تو یہ پاکستان کی جو ہے پھر کیا درگت بنے گی اور کیا یہاں ماحول ہوگا، ہم اس پر روشنی ڈالنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ حکومت نے جو گفتگو فرمائی اس میں حکومت نے یعنی طالبان سے جب کہا کہ ہم 1 مہینے کے لیے سیز فائر کرتے ہیں، تو اس میں مولوی فقیر محمد اور حافظ گل بہادر کے تواسط سے یہ کافی پروگرام جو ہے وہ آگے بڑھا، لیکن ساتھ میں انہوں نے یہ کہا کہ ہم سے جو وعدہ کیا گیا تھا کہ ہمارے کچھ ساتھی، جن میں خاص طور پر جو ہے وہ مسلم خان اور لطیف مسعود جیسے جنگجو جو ہیں ٹی ٹی پی کے، ان کو رہا کیا جائے گا، جبکہ وزیر اعظم صاحب اور یہ پی ٹی آئی کی حکومت کہہ چکی تھی کہ جو دہشت گردی میں ملوث ہیں ہم ان کو رہا نہیں کریں گے۔ تو اس پر طالبان نے اپنا جنگ بندی کا معاہدہ منقطع کر دیا۔ تو ہم بڑھ کس طرف رہے ہیں؟ ہماری اسٹیبلشمنٹ، ہماری حکومت، پاکستان کی ریاست کو چلانے والے ان سب کے ہاں وہ کلیئرٹی آف تھاٹ اور مائنڈ نہیں ہے۔ بنیادی طور پر یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ جنہوں نے پشاور میں ایک اسکول میں بچوں کے ساتھ اس قدر گھناؤنا جرم کیا، تو ان کے ساتھ ہم ایک تو گفتگو کیسے کر سکتے ہیں، اور پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ ان کو ہم یقین دہانیاں کرا رہے ہیں، اور پھر ہم نے ان سے یہ بھی کہا کہ ہم اس کو سیدھے راز میں رکھیں گے، ہم اس کو جو ہے وہ پبلک نہیں کریں گے۔ پھر وزیر اعظم صاحب نے بھی ریسنٹ ٹائم میں ایک انٹرویو دیتے ہوئے یعنی باہر کے ٹیلی ویژن کو، تو انہوں نے یہ ساری باتیں جو ہے نا وہ افشاں کر دیں، جس پر طالبان جو ہے وہ ناراض ہو گئے۔ انہوں نے کہا ہے ہماری بلی اور ہمیں میں ہوں۔ تو یہ ہمیں کو بات سمجھ نہیں آئی ہے کہ اب ہمارے جو مسلح افواج کے لوگ ہیں وہ تو اسلام کے شدائی ٹی ٹی پی والے ہیں، ان کے اوپر تو وہ گولی نہیں چلائیں گے، کیونکہ ان کو ٹریننگ جو ہے وہ یہی دی گئی تھی کہ پاکستان میں جو مرضی فساد آپ مذہب کے نام پر پھیلا لیں۔ علامہ اقبال صاحب بھی تو کہہ گئے ہیں نا، فساد فی سبیل اللہ یہ پھیلاتے ہیں مولوی۔ تو ہم کیسے اپنے آپ کو بچا پائیں گے؟ یا 40 شیراں نے 540 مارے ہیں، یا پھر ہمیں گانا یہ سنایا جائے گا اور پھر ہمیں کوئی دوسری جو ہے وہ خدا نخواستہ خطرناک قسم کی خبریں سننے کو ملیں گی۔ تو یہ جتنی صورتحال ہے یہ ہمارے لیے بہت گمبھیر صورتحال ہے، کیونکہ ہم نے جو یعنی پتھر یا جو مکہ لڑائی کے بعد یاد آتا ہے وہ اپنے منہ پر مارنا چاہیے۔ تو اب ہمیں یاد آیا کہ اوہو، ہم نے تو یہ جب 1977 میں ہم نے یہ جو موقف اختیار کیا تھا کہ ہمارے فوج کے لوگ ڈسپلن کو فالو نہیں کریں گے، بلکہ وہ مذہب کے نام پر اپنے ہم وطنوں کو جو کہ مذہب کے نام پر فساد پھیلا رہے ہیں ان پر گولی نہیں چلائیں گے، تو اب کیسے گولی چلائیں گے؟ اب تو وہ ارادے پکے ہو گئے۔ پھر وہ لال مسجد کا قصہ بھی آ گیا، پھر ابھی تک وہ مولوی صاحب لال مسجد کی ابھی تک وہیں دن دناتے ہیں، پھر ساتھ میں وہ چلڈرن لائبریری تھی جس پر ابھی تک ان کا قبضہ چل رہا ہے، اور پھر یہ ایٹمی ریاست جو ہے یہ گھٹنے نہیں ٹیک چکی ہے، یہ آگے لمبی پڑی ہوئی۔ تو یہ ایسی صورتحال ہے نا، تو ہم کس طرف بڑھ رہے ہیں؟ پھر اوپر سے یہ واقعات ایسے ہو جاتے ہیں جیسے کہ یہ سیالکوٹ میں جو ہے وہ واقعہ پیش آ گیا، یا جیسے اور بہت سارے اس طرح کے واقعات پیش آ جاتے ہیں۔ یعنی آپ دیکھیں کہ سیالکوٹ میں اس بیچارے سری لنکن کی ایسی کیا خطا تھی، اس بیچارے نے تو یہاں پر تو لوگ ذاتی دشمنیوں میں دوسرے کے اوپر الزام لگا دیتے ہیں، اور وہی چیز جو ہے نا اب کھل کے سامنے آ رہی ہے کہ وہ ایک ڈسپلن قسم کا آدمی تھا اور اس نے کسی کو کوئی یعنی بیچ میں کھل کھانے کا موقع نہیں دیا ہوا تھا، تو اس کے خلاف ہی جو ہے نا وہ لوگ ہو گئے، پھر اسی کو مار ڈالا، پھر اسی کی لاش کو جلا دیا۔ ہمارے مذہب میں تو بہت زیادہ برداشت اور بہت زیادہ نیکی کی تلقین کی گئی ہے، ایسی باتیں تو نہیں کی گئی، لیکن کیونکہ ہم نے ملک کے اندر اس طرح کی فضا جو ہے وہ پیدا کر دی ہے کہ ہم کلین شیو لوگ بھی یہ سوچ رہے ہیں
کہ شاید ہم بھی طالبان کی طرح کی جو ہے نا وہ چیزوں کے ساتھ سمجھوتا کر لیں، کیونکہ یہ سمجھوتے ہمیں جو ہے وہ ہماری ہماری ریاست جو ہے وہ بیسیکلی کہیں پر کھڑی نہیں ہوتی ہے. جب ریاست کھڑی نہیں ہوتی ہے تو لوگوں نے پھر کدھر کھڑے ہونا ہے؟ ایک گمبھیرتا ہے جو اس ملک کے اندر ہمیں درپیش ہے، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں ہر وقت کچھ نہ کچھ ہوتا ہے اور پھر ہوتے ہی رہتے ہیں. میں ہوں فیل ملک، آپ دیکھ رہے تھے سرکار، ذرا سوچیے اس بات پہ. تو ملتے ہیں کسی اگلے نئے ٹاپک کے ساتھ. اللہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اپنا خیال رکھیے. تب تک کے لیے خدا حافظ.